इंडिया, दिस इज विकास सिंह एंड प्राउड मोमेंट की बात है कि राइट नाउ आई एम इन कतर दोहा और हमारे इंडियन मनी, इंडियन करेंसी में यू कैन शॉप, जो भी आपको शॉपिंग करनी है आप इंडियन करेंसी ले सकते हैं और शॉपिंग कर सकते हैं। इंडिया की करेंसी न्यू डॉलर बनता चला जा रहा है। So rupee is the new dollar, is a reality of life. De-dollarization is happening at an alarming rate. So thanks to मोदी जी, salute to you. Because of you ये पूरा हिंदुस्तानी पैसा पूरे वर्ल्ड में चलेगा, कतर में तो चल रहा है। जो आपसे कोई रुपये में ट्रेड करेगा तो वो आपसे वापस जो सामान लेगा रुपये दे के ही लेगा, और आपका रुपया तो आप ही क्या चलेगा। देखिए इंडिया रुपी तो फ्रांस, जर्मनी, पेरिस में तो चलेगा नहीं, इंडिया में ही चलेगा। यहाँ तक कि हमारा हमसाया मुल्क भारत जो है वो अपनी ट्रेड तक जो है इंडियन रुपी में करता है, लेकिन पाकिस्तान रुपी की वैल्यू दिन ब दिन डाउन होती जा रही है। अगर आज मैं आपको बताऊं, आज आपको दिल्ली से सिंगापुर पैसा भेजना है, यू डोंट नीड स्विफ्ट, यू कैन सेंड फ्रॉम यूपीआई। दिल्ली से कतर पैसा भेजना है, यू डोंट नीड स्विफ्ट, आप यूपीआई से भेज सकते हो। जहाँ तक IMF का ताल्लुक है, मैं समझता हूँ वो सब मिलके जितनी बर्बादी पाकिस्तान की करा सकते थे वो उन्होंने करा दी। अब दोस्तों जब सारे रास्ते बंद हो गए, जब पाकिस्तान आ गया है सड़क पे एक धोती के साथ, अब ये बोलते हैं कि हम अफगानिस्तान के साथ करेंगे झगड़ा। आज पाकिस्तान के डिफेंस मिनिस्टर ख्वाजा आसिफ ने यह कह दिया है कि हम अफगान तालिबान को वार्न करते हैं कि वहाँ पे वो जो दहशतगर्द छुपे हुए हैं, जो उनकी हाइड आउट्स हैं, उनके ऊपर हमने हमले करने हैं, क्योंकि अफगानिस्तान की टेरिटरी अभी भी इस्तेमाल हो रही है। मैं तो चाहता हूं कि ये लोग हमला करें अफगानिस्तान के ऊपर। मैं सच बोल रहा हूं दोस्तों, तालिबान इनके देश कराची तक पकड़ लेंगे, वो इस्लामाबाद तक में अफगानिस्तान का झंडा गाड़ देंगे। मुझे लग रहा है हमारे इंडिया के साथ ताल्लुकात ठीक हो जाने, अफगान तालिबान के साथ ताल्लुकात खराब रहने हैं। ये मैं आपको बड़ी डंके की चोट पे बात बता रहा हूँ। मुझे हंसी किस बात पे आ रही है कि पाकिस्तानी बोल रहे थे जब तालिबान आएंगे तो इंडिया का हालत बुरा हो जाएगा, तालिबान हिंदुस्तान को छोड़ेगा नहीं। आज ये वही तालिबान है जो पाकिस्तान जो कब्रें दे रहा था, आज उसी से लड़ने की बात आ रही है। सुभान अल्लाह भाई। नमस्कार दोस्तों, मशहूर बॉलीवुड सिंगर मिक्का सिंह ने कतर की राजधानी दोहा के एयरपोर्ट से सोशल मीडिया पर एक ऐसा रोमांचक वीडियो शेयर किया कि जिसने हर भारतीय का सीना गर्व से चौड़ा कर दिया। दरअसल मिक्का सिंह ने अपने ट्विटर अकाउंट पर एक ट्वीट करते हुए बताया कि उन्होंने दोहा एयरपोर्ट पर इंडियन करेंसी का इस्तेमाल किया। उन्होंने ये भी बताया कि ये किसी भी रेस्टोरेंट या शॉपिंग आउटलेट में इंडियन करेंसी का इस्तेमाल किया जा सकता है। इसके साथ ही सिंगर ने प्रधानमंत्री मोदी को धन्यवाद देते हुए सल्यूट भी किया। मिक्का सिंह का ये वीडियो सोशल मीडिया में जमकर शेयर किया जा रहा है। वायरल वीडियो में देखा जा सकता है कि मिक्का सिंह दोहा एयरपोर्ट पर इंडियन करेंसी के साथ खरीदारी कर रहे हैं। साथ ही वे लोगों को बता रहे हैं कि दुनिया में कैसे भारत का कर्ज बड़ा है। उन्होंने बताया कि प्रधानमंत्री मोदी जी की कोशिशों का नतीजा है कि इंडियन करेंसी से दोहा एयरपोर्ट में खरीदारी की जा सकती है। वीडियो में मिक्का सिंह ने मोदी जी को धन्यवाद देते हुए सल्यूट भी किया। ये वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रही है और वीडियो को देखने के बाद लोग इंटरनेट पे कमेंट भी कर रहे हैं। तो चलिए दोस्तों, इसी पर आगे पाकिस्तानी मीडिया का रिएक्शन देखते हैं। जी हेलो दोस्तों, मैं हूं कमर चीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, अगर आप मुझे फॉलो कर रहे थे तो मैंने कुछ अर्सा आपको कहा था कि एक वक्त आएगा कि पाकिस्तान अफगानिस्तान पे हमला करेगा और वहाँ पे जो हाइड आउट्स हैं, वहाँ पे जो दहशत गर्दों के जो अड्डे हैं, पाकिस्तान वहाँ पे हमले करेगा। और आज पाकिस्तान के डिफेंस मिनिस्टर ख्वाजा आसिफ ने यह कह दिया है कि हम अफगान तालिबान को वार्न करते हैं कि वहाँ पे वो जो दहशतगर्द छुपे हुए हैं, जो उनकी हाइड आउट्स हैं, उनके ऊपर हमने हमले करने हैं, क्योंकि अफगानिस्तान की टेरिटरी अभी भी इस्तेमाल हो रही है। सो ये है वो सारी सिचुएशन। अब ये जो तस्वीर आपके सामने नज़र आ रही है, इसमें पाकिस्तान के डिफेंस मिनिस्टर और पाकिस्तान के DGISI और पाकिस्तान के साबिक जो पाकिस्तान के स्पेशल रिप्रेजेंटेटिव मोहम्मद सादिक फॉर अफगानिस्तान थे वो हैं, और पाकिस्तान के मौजूदा सेक्रेटरी खारजा हैं जो कि अब्दुल्ला बरादर को, अब्दुल गनी को मिल रहे हैं। और ये जो चीज़ है ये बताती है कि पाकिस्तान की पिछले 50 साल की जो अफ़गानिस्तान की जो पॉलिसी है या जो अफ़गानिस्तान का जो नैरेटिव है वो डिफ़ॉल्ट कर गया। हम जो 50 साल अफ़गानिस्तान में खेल खेलते रहे, जिसकी वजह से आज अफ़गानिस्तान के अंदर भी हमें गालियाँ पड़ती हैं। पूरी पश्तून बेल्ट पाकिस्तान की रियासत के ख़िलाफ़ है। और हम क्या कर रहे हैं? हम एक ही चीज़ कर रहे हैं कि जनाब हमने इंडिया के साथ, हमारे वैसे 75 साल पुरानी दुश्मनी है, ईरान के साथ कोई ऐसा महीना नहीं गुजरता जिस दिन बॉर्डर के ऊपर ठुक ठक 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 ना होती हो।
کبھی وہ جو دہشت گرد گروپ ہیں وہ کہتے ہیں جی کچھ آپ کی طرف ہے، ہم کہتے ہیں آپ کی طرف ہیں، اور وہ لڑائی چلی رہتی ہے. کلبھوشن یادو کا بھی آپ کو یاد ہوگا، پاکستان جو اٹیکس ہیں وہ لا انفورسمنٹ ایجنسیز کے اوپر ہیں. اب ایک ادارہ ہے پپس پاکستان میں، اس نے ایک رپورٹ بنائی اور اس نے کہا کہ 262 ٹیرر اٹیکس ہوئے ہیں پاکستان میں پچھلے سال، جن میں 89 اٹیکس جو ہیں تحریک طالبان پاکستان نے. اور یہ وہی تحریک طالبان پاکستان ہے جس کو پاکستان کہتا ہے کہ بھائی یہ افغانستان میں بیٹھ کے پاکستان پہ حملے کر رہی ہے، اور آئی ایس اور باقی جو ہیں. اب کویشچن یہ آتا ہے کہ ایک رپورٹ کے مطابق پاکستان میں جو دہشت گردوں کے جو حملے ہیں وہ 120% بڑھے ہیں 2022 میں ایز کمپیئر ٹو 2021. اب پاکستان کے پاس کیا چوائس ہے؟ پاکستان کیا کہے؟ طالبان کو کہے، وہ ٹی ٹی پی کو کہے، کس کو کہے؟ افغان طالبان سنتے نہیں. میں نے آپ کو کہا تھا کہ یہ تھوڑا سا یہ جو حالات ٹھیک ہیں، یہ بیسیکلی یہ جو میٹنگ ہوئی تھی اس کے اگینسٹ یہ حالات بہتر ہوئے اور چیزیں بہتر ہوئی. ادروائز تو تھنگز ور ناٹ گڈ، چیزیں بالکل نارمل نہیں تھی پاکستان اور افغانستان کے درمیان. اب میں نے آپ کو بتا دیا پاکستان کے ایران سے تعلقات خراب ہیں، بس آگے کیونکہ ان کے اوپر حملہ ہو گیا تھا. اب ہماری اپنی سیکیورٹی افغانستان میں خطرے میں، ہمارے اپنے جو چارج ڈی افیئر ہے اس کی سیکیورٹی خطرے میں، تو ہم نے ادھر کسی کو بھیجنا ہے. اور ہم دنیا کو کہہ رہے تھے افغانستان سے تعلقات ٹھیک کرو یار، انہاں دے نال یاری کرو، دوستی کرو، انہاں دے نال ٹریڈ کرو، انہاں دے بندیاں نو منو. اور وہ پھر یہ ہوا کہ جب ہم نے او آئی سی کی کانفرنس بلائی، دنیا میں پیسہ اکٹھا کوئی نہ ہوا، تو ہم نے وہ پلیجز تھوڑے بہت آئے تو ہم نے یہ کہنا شروع کر دیا جناب افغان طالبان بھی ہمارے سے غصے ہونے کو کہ تواڈے کو تسی اپنے پیسے جڑے نے او کی کہندے نے لین دے اکٹھے کرن دے ہو، تے نال ساڈے بھی تسی اکٹھے کرن دے ہو. یہ تو آپ اپنے پیسے اکٹھے کریں، ہمارے کیوں اکٹھے کریں، ہمیں کیوں بدنام کریں؟ دس از واٹ دا طالبان نے ہمارے کہنا شروع کر دیا. وہ ایک اور سٹوری ہے. اب دیکھیں کہ آپ کو یاد ہوگا کہ یو این سیکیورٹی کونسل کی رپورٹ آئی تھی 2021 میں جولائی میں، جو لوگ تھوڑا افغانستان کی سچویشن سے ان ٹچ رہتے ہیں، اس میں کہا گیا تھا کہ جو طالبان کا ریٹرن ہے افغانستان میں، اس میں ٹی ٹی پی اسٹرینگتھن ہوئی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ایک بڑی جیل بریکس ہوئی تھی، ایک بگرام کے اندر، ایک پلے چرخی کے اندر، جس میں ہزاروں جو تھے دہشت گرد، جس میں ٹی ٹی پی اور بہت سارے اور جو تھے وہ رہا ہو گئے تھے. اور اس کی وجہ سے پھر ہم نے جو ہے وہ ہماری مارا ماری شروع ہو گئی، اور ہم ان کے پیچھے ہیں، اور وہ سڈے گے نے. آپ کو یاد ہوگا پاکستان کے سابق وزیر اعظم عمران خان صاحب نے یہ بھی کہا تھا کہ یہ ٹی ٹی پی والے یہ ہمارے لوگ ہیں، ہم کیوں ان کو افغانستان میں رکھیں، کیوں ان کو رکھیں؟ وہ سارے پاکستان میں آ کے، جب وہ پاکستان میں آ کے سیٹل ہو گئے، وہ اپنے رشتہ داروں بہن بھراواں مل کے، وہ اپنے مل ملا کے تو واپس نکل کے دہشت گرد ایکٹیویٹیز کرنے، اور پھر وہ مارنے لگے. تو پھر ہم نے کہا وہ ہمارے سے کیا ہو گیا؟ پھر یہ ہمارے ڈیفینس منسٹر نے کہا ہم ان کو کہیں سیٹل کرنے لگے ہیں، پھر ہم کو کہیں بٹھانے لگے ہیں. پچھلا وزیر اعظم محبت کی پینگیں بڑھا رہا تھا ٹی ٹی پی کے ساتھ، اور یہ جو وزیر اعظم اور حکومت ہے یہ کہہ رہی ہے انہوں مارو. اب ہمیں سمجھ نہیں آتی کہ پاکستان کی عوام جن نمائندوں کو چن کے بھیجتی ہے، کیا ان کی عقل کم ہے؟ کیا ان کا ویژن کوئی نہیں ہے؟ یا طالبان ہیں یہ کیا ہے؟ ہمیں تو کوئی سمجھ نہیں ہے. یا یہ آپس میں لڑتے رہتے ہیں، یا یہ بند کمروں میں فیصلے کرتے ہیں. کوئی سامنے بھی دسو نے ملک دے عوام نے بھی دسے یہ نہ کہڑے ملک ہے، انہیں کتنے جانا ہے؟ عوام تو بند کمروں میں بیٹھ نہیں سکتی، وہ چلی غربت سے مر رہی ہے، ان کو تو باہر نکل کے کام کرنا ہی کرنا ہے. سو یہ کرنا کیا چاہتے ہیں پاکستان کے ساتھ؟ یہ ایک بہت بڑا مقسمہ ہے، کیا اسے کہتے ہیں. اب ہم نے ظاہری بات ہے، پہلے تو ہمارا پرابلم یہ ہے کہ ہم نے ساری یہ کہ افغانستان کی سرزمین ایز پر دوحہ ایگریمنٹ 2020 بٹوین طالبان اینڈ دی امریکہ، افغانستان کی سرزمین یوز نہیں ہونی چاہیے. یہی چیز پہلے انڈیا کہتا تھا کہ افغان سوائل شوڈ ناٹ بی یوزڈ اگینسٹ ادر کنٹری. یہی چیز آج ہم کہہ رہے ہیں، تو ہمارا اور انڈیا کا تو پھر افغانستان میں ایک ہی مسئلہ ہو گیا نا. ہمارا تو وہاں پہ ڈس ایڈوانٹیج ہے. دا ریزن بیہائنڈ از کہ ہمارے پاس تو لیوریج ہی نہیں ہے. گو کہ ہمارے پاس بارڈر ہے، روز افغانی پاکستان میں آ کے بیٹھے ہوتے ہیں، ہمارا انہوں نے سوسائٹیل سٹرکچر تباہ کر دیا، کلیشن کو، ڈرگز، کیا نہیں انہوں نے یہاں پہ کیا. لیکن ظاہری بات ہے کیونکہ ہماری بہت بڑی پاپولیشن پشتون ہے، ہمارے بہن بھائی اور بھائی جو ہیں ان کی رشتہ داریاں وہاں پہ ہیں، تو ہم کچھ کر بھی نہیں سکتے. اسی پشتون کا ہم نے فائدہ اٹھانا شروع کیا. یہ جو پاکستان کی بھی دیکھیں نا بدقسمتی یا لیڈرشپ کے کمالات دیکھیں کہ ہم پشتون نیشنلزم سے ڈرتے تھے، تو ہم نے طالبان اسلامک پروجیکٹ افغانستان میں لانچ کیا. ٹھیک ہے جی، کہ ہم مسلمان، یہ مسلمان، تو ہم دنیا کو ڈیفینڈ کریں گے. انڈیا کے خلاف ماحول بنایا، وہ سارے پشتون نیشنلسٹ پلس ریلیجس اسلامسٹ مکس ہو گئے. وہ جب ان کا دل کرتا ہے وہ دونوں کبھی وہ سوئچ آن کر لیتے ہیں، کبھی وہ سوئچ آن کر لیتے ہیں. پاکستانی پشتون نیشنلسٹ کہتے ہیں کہ یہ پاکستان نے کیا کیا ہے، ادھر طالبان لا کے بٹھا دیا، ہمارا کلچر خراب کر دیا اور ہماری نسلیں خراب کر دی ہیں یہ. اب ہمارے پاس یہی ہے کہ ہم ان کو کہتے ہیں یار ساڑھوں نہ مارا جائے، کیونکہ آپ نے افغان طالبان نے وعدہ کیا ہوا ہے کہ جی دوحہ ایگریمنٹ کے تحت. انڈیا بھی یہ کہتا تھا کہ جی یار سان نہ مارو، تو ہاں وعدے کیتے نے اس طرح. اب ہمیں یہ سمجھ نہیں آ رہی